الحمد رب العلم والصلاة والسلام علی سید الانبیاء اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الاحزاب چل رہی تھی اور اس کی تقریباً پچاس آیات کی تفسیر مکمل ہوئی تھی کل کے پروگرام میں یہ ایک پہلا مسئلہ جو ہم نے انچاسویں آیات سے اپنے تفسیر کا آغاز کیا تھا اور اس میں یہ مسئلہ تھا اس میں تھوڑی سی وضاحت مزید درکار ہے اور بہت ضروری وضاحت ہے کہ اس میں یہ آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا تھا کہ یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو اذا نکحتم المؤمناتی کہ جب تم مومنا عورتوں سے نکاح کرو ثم تلقتمو ہنہ من قبل ان تمسو ہنہ پھر طلاق دے دو تم ان عورتوں کو اس سے قبل کہ تم نے انہیں چھوا ہو فما لکم علیہن من عدت تو نہیں ہے تمہارے لیے ان عورتوں پہ کوئی عدت تَعْتَدُّونَهَا ایسی عدت کہ تم اس کو شمار کرو فَمَتِّعُوْهُنَّا تو پھر تم انہیں تھوڑا بہت نفع دو وَصَرِّحُوْهُنَّا صَرَاحًا جَمِيلًا اور انہیں اچھے طریقے سے چھوڑ دو کہ اگر خلوت صحیحہ نہیں ہوئی قربت نہیں ہوئی اور کوئی عورت کو طلاق دے دیتا ہے تو پھر اسے تین کپڑے دیے جائیں گے اس میں صرف اتنا اضافہ ضرور آپ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ دو صورتیں ہوتی ہیں ایک یہ ہے کہ نکاح ہوا اور اس میں باقاعدہ مہر مقرر ہوا تھا اور خلوت صحیح یا قربت سے پہلے طلاق دے دی اگر ایسا ہوا کہ مہر مقرر ہو چکا تھا تو اس صورت میں نصف مہر واجب ہوتا ہے جس کا انشاءاللہ آگے بیان آئے گا اور اگر مہر مقرر نہیں ہوا تھا بس ویسے ہی نکاح ہوگیا عورت کے ساتھ اور خلوت صحیح یا قربت سے پہلے طلاق دے دی تو صرف باقاعدہ یہ حکم ہوگا کہ ان عورتوں کو تھوڑا بہت وہی مثلا تین کپڑے دینا واجب ہوگا باقی نصف مہر وغیرہ نہیں دینا ہوگا تو خلاص کلام یہ ہے کہ جس وقت کسی عورت سے نکاح ہوا اور مہر مقرر ہو چکا ہو اور پھر عورت کو رخصتی وغیرہ سے پہلے ہی طلاق دے دی جائے تو نصف مہر لازم ہوگا اور اگر مہر مقرر نہیں تھا اور پھر رخصتی سے پہلے طلاق دے دی گئی تو پھر نصف مہر نہیں ہوتا بلکہ تین کپڑے دینا واجب ہوتا ہے اس سے اگلے آیت میں پچاسویں آیت میں جو پچھلے پروگرام میں ہماری آخری آیت چل رہی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چند ایسی عورتوں کا تذکرہ کیا گیا جن سے نکاح کرنا آپ کے لیے حلال تھا یا ان ان کو بحیثت زوجہ کے ساتھ رکھنا آپ کے لیے بالکل حلال تھا ان میں سے ایک تو اشارت فرمایا تھا کہ وہ عورتیں جن کے آپ باقاعدہ مہر مقرر فرما دیں دوسرے لونڈیوں کو اپنے اپنے ملک میں رکھنا آپ کے لیے شرن جائز تھا اسی طرح چچا کی بیٹیاں پھوپی کی بیٹیاں ماموں کی بیٹیاں اور خالاؤں کی بیٹیاں یعنی جتنے کزنز ہوتے ہیں انہیں بھی آپ نکاح میں لے سکتے ہیں اور آخری بات یہی چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ قید بیان فرمائی کہ اللہ تی حاجر نہ یعنی وہ آپ کی کزنز یا خالہ زاد پھوپی زاد بہنیں کہ جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی ان سے نکاح کرنا جائز تو ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے کہ یہاں پر کوئی ایسا قید لگانا مقصود نہیں ہے کہ ان سے جو ہجرت کریں گے ان سے تو نکاح جائز ہو ورنہ دوسریوں سے جائز نہ ہو جائز سبھی سے تھا یہاں پر ایک قید اتفاقی کے طور پہ تذکرہ کیا گیا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ کیوں ذکر کیا گیا وہ صرف اس لیے کہ جو ہجرت کر کے آپ کے ساتھ آئی تھیں یا جو آپ کے ساتھ نہیں آئی تھیں لیکن انہوں نے باقاعدہ ہجرت کی تھی ان کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے ان کے مقام و مرتبے کو ظاہر کرنے کے لیے ان کا ذکر یہاں پر کر دیا گیا کہ جو ہجرت کر کے آئیں وہ بہت زیادہ قابل تعظیم ہے کہ انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی کہ اپنے مقام کو چھوڑ کر آئے تو نکاح تو دونوں قسم کی خواتین سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جائز تھا لیکن ان خواتین کا تذکرہ خاص طور پر ان کی عزت میں اضافے کے لیے اور ان کو ان کے عمل کو ہجرت والے عمل کو سراہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا مزید عورتوں کا تذکرہ کیا جن سے آپ نکاح فرما سکتے تھے کہ وم را اور ایسی عورت سے بھی آپ نکاح کر سکتے ہیں جو ایمان والی ہو ان وَحَبَتْ نفسہا یوں وَحَبَتْ نفسہ کہ اگر وہ اپنے آپ کو ہبا کر دے لِن نبی نبی کے لیے یعنی وہ عورت خود خدا کہ یا صلی اللہ میں اپنے کو آپ کو تحفتاً دیتی ہوں تو یہ ایک آزاد عورت اپنے آپ کو تحفہ نہیں دے سکتی لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تھا کہ اگر کوئی عورت اپنے آپ کو ہبتن نبی کریم کے سامنے پیش کرتی اور نبی کریم بھی اس کو اپنے نکاح میں لینے کا ارادہ فرما لیتے تو یہ جائز تھا اسی لیے آگے بیان فرمایا کہ ان عوراداً نبیوں ان یستن کی اگر نبی انہیں نکاح میں لانے کا ارادہ فرمائے یعنی ایسی مومنہ عورت سے بھی نکاح کرنا جائز ہے جو خود اپنے آپ کو ہبا کے طور پر یہ تحفتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دے اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو نکاح میں لانا پسند فرمائیں تو ٹھیک ہے اس سے بھی نکاح ہو سکتا ہے لیکن آگے فرمایا کہ خالص وط من دون المؤمنین یہ خاص آپ کے لیے ہے دیگر مومنین کے علاوہ یعنی اور کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ عورت اپنے آپ کو کسی کو ہبا کر سکے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تھا کہ اگر کوئی عورت آپ کو ہبا کرے اور آپ کہیں ٹھیک ہے تم میری زوجیت میں آ جاؤ تو آپ اسے زوجیت میں لینے کا حق رکھتے تھے آگے اللہ تعالیٰ نے مہر کا حکم بیان فرمایا کہ قد علمہ ماں فردنا علم فی ازواج ہم قد علمنا بے شک معلوم ہے ہمیں مَا فردنا جو مقرر کر دیا ہم نے عَلَيْهِمْ ان شوہروں پر فی ازواجِهِمْ ان کی بیویوں کے بارے میں وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ اور ان کی لونڈیوں کے بارے میں یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم جانتے ہیں جو ہم نے بیویوں اور لونڈیوں کے بارے میں مردوں پر لازم کر دیا ہے لکئی لا يَكُونَ عَلَيْكَ کا حرج تاکہ نہ ہو جائے اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر کوئی تنگی یعنی یہ جتنے بھی ہم نے حکم بیان کیے ہیں ان ان سے اس کا تعلق ہے کہ تمام جو ہم نے پہلے حکم بیان کیے ہے نبی اس لیے تاکہ آپ پر کوئی تنگی کوئی حرج نہ ہو کوئی آپ پہ تان نہ کر سکے اور جس اور جن جن عورتوں کو آپ آپ کو پسند آئیں یا آپ نکاح کر سکیں ان میں ان قیودات کے ساتھ آپ بالکل آسانی ان سے نکاح کر سکیں کسی قسم کی کوئی شش و پنج نہ ہو اور جب اللہ کی طرف سے کوئی حکم نازل ہو جاتا ہے تو یقینی سی بات ہے کہ پھر لوگوں کو جنہوں یعنی زمانے کے جو کفار تھے یا مدینہ منورہ میں آنے کے بعد جو منافقین وغیرہ تھے انہیں تانہ زنی کا موقع نہیں ملتا تھا لیکن درمیان میں جو اللہ نے شاد فرمایا کہ قدر علم نَا فردن علام فی ازواج اس آیت سے احناف یہ استدلال کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں پر مہر کو واجب قرار دے دیا ہے تو مہر کا وجوب تو اس آیت سے ثابت ہوا لیکن یہ مجمل کلام ہے مجمل معنی اس کی تفصیل بیان نہیں کی کہ زیادہ سے زیادہ مہر کتنا ہے کم سے کم مہر کتنا ہے تو جب کوئی آیت مجمل ہوتی ہے یعنی تفصیل سے اس کا ذکر نہیں کیا جاتا تو اس کی وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے تو جو چیز اس کی وضاحت کرے گی اسے بیان کہتے ہیں جو چیز اس کی وضاحت کرے اس کو بیان کہتے ہیں لہٰذا اس آیت کے اجمال کو یا اختصار کو مختصر ہونے کو ختم کرنے کے لیے ہمیں ایک بیان کی ضرورت ہے اور بیان کبھی تو آیتی بن جاتی ہے کہ ایک آیت بعض اوقات اپنے پیچھے والی کسی آیت کی تفسیر کر رہی ہوتی ہے وضاحت کر رہی ہوتی ہے اگر آیت نہ ملے تو ہم احادیث کریمہ کو دیکھتے ہیں اس سے کوئی ہمیں وضاحت حاصل ہو جاتی ہے آیت کریمہ بھی نہیں ملتی تو صحابہ کرام کے اقوال یا اس سلسلے میں جو مسئلہ بیان ہو رہا ہے ان کے اعمال و افعال دیکھے جاتے ہیں اور اگر یہ بھی کچھ ہمیں نظر نہیں آتا تو پھر فقہ کے اشتہاد ہوتا ہے کہ وہ استدلال کر کے اشتہاد کر کے استمباد کر کے پھر اس آیت کے اجمال کو دور کرتے ہیں تو اب یہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا تو بیان فرمایا کہ شہروں پر مہر لازم ہے لیکن کتنا ماہر کم سے کم کتنا ہوگا زیادہ سے زیادہ کتنا ہوگا اس کی مقدار کوئی بیان نہیں کی تو چنانچہ احادیث مبارکہ دیکھی گئیں کیونکہ قرآن میں اور کسی آیت میں اس قسم کا بیان موجود نہیں ہے کہ ہم اسے اس آیت کی وضاحت اور تفسیر کے طور پر پیش کر سکیں لہذا جب احادیث کریمہ کا مطالعہ کیا گیا تو بحقی کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لاہ مہرہ من مناشروتی دراہمہ کہ دس درہم سے کم کوئی مہر نہیں ہے دس درہم سے کم کوئی مہر نہیں ہے صرف اتنا بیان ملا جس سے یہ معلوم ہوا اس آیت اور حدیث کو ملا کر کہ ایک مہر کی مقدار اللہ تبارک و تعالی نے ضرور مقرر کی ہے اور اس کی کم سے کم مقدار ہے دس درہم جس کو آج اگر آپ کنورٹ کر لیں تو کم و بیش سات سو ساڑھے سات سو روپے بن جاتے ہیں یہ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں چاندی کا ریٹ کیونکہ بازار میں کم زیادہ ہوتا رہتا ہے تو آج کل کم و بیش سات سو ساڑھے سات سو آٹھ سو تک یہ ریٹ پہنچے گا تو یہ دس درہم سمجھ لیجئے چاندی بن جائے گی جو بطور مہر واجب کی گئی ہے کم سے کم مقدار تو اب اس آیت اور حدیث کو ملا کے دو چیزیں ثابت ہو گئیں ایک یہ کہ مہر لازم ہے اور اس مہر کی کم سے کم مقدار دس درہم ہے اب آخری بات رہ گئے کہ زیادہ سے زیادہ حد کتنی ہے اس کے بارے میں چونکہ قرآن و حدیث مکمل طور پہ خاموش ہیں تو جہاں ہمیں رہنمائی قرآن یا حدیث سے نہیں ملتی تو وہاں پر پھر قیاس ہوتا ہے کہ پھر آدمی مشتہدین جو ہے اپنے قیاس کو دخل دیتے ہیں لہٰذا پھر انہوں نے قیاس کو دخل دیا اور یہ سوچا کہ جس طریقے سے خرید و فروخت میں شریعت نے زیادہ سے زیادہ نفع کی کوئی حد نہیں رکھی ہے ہاں اتنا بس دوسرے کو ضرر نہ پہنچے تکلیف نہ ہو کسی کی ضرورت سے ناجائز فائدہ نہ اٹھایا جا رہا ہو لیکن شریعت نے خرید و فروخت میں نفع کی کوئی مقدار مقرر نہیں کی یہ عوام کا غلط خیال ہے کہ جی آٹے میں نمک کے برابر نفع جائز ہے اس سے زیادہ جائز نہیں یہ عوامی خیال ہے شریعت نے نفع کی کوئی مقدار مقرر نہیں کی ہے لہٰذا انہوں نے قیاس کیا کہ جیسے خرید و فروخت ایک مالی معاملہ ہے ایک شخص ایک چیز دیتا ہے دوسرا اس کے بدلے میں پیسہ دیتا ہے اور نفع کی کوئی مقدار مقرر نہیں کی گئی ہے اسی طریقے سے یہاں پر بھی ہوگا کہ ایک مالی ہی معاملہ نظر آتا ہے بظاہر حالانکہ مالی نہیں ہے لیکن عورت اپنے آپ کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہے اور عورت کے شرف کے اظہار کے لیے شریعت نے مہر کو لازم کیا ہے تو زیادہ سے زیادہ مقدار کے بارے میں پھر نکاح کو قیاس کر لیا گیا بیعے کے اوپر خرید و فروخت پر کہ جیسے اس میں نفع کی کوئی زیادہ سے زیادہ حد مقرر نہیں تو مہر کی بھی کوئی زیادہ سے زیادہ حد مقرر نہیں ہاں یہ ضرور ہے کہ اس میں بھی نفع کی ایک مقدار باہم رضاونی سے ہی ہوگی مثلا میں ایک چیز کو بیچنا چاہتا ہوں اور میں اس پہ ہزار روپے نفع لینا چاہتا ہوں تو سامنے راضی ہوگا اس ریٹ پر تبھی تو مجھے نفع ملے گا تو یہ بس شرط قرار دے دی گئی اور خلاص کلام یہ نکالا گیا کہ فقہ نے فرمایا کہ مہر شوہروں پر واجب ہے اس کی کم از کم مقدار دس در ہمیں اور زیادہ سے زیادہ مقدار شریعت نے کوئی مقرر نہیں کی ہاں باہم رضا مندی سے دونوں فریق جس زیادہ سے زیادہ مقدار پر راضی ہو جائیں وہ مقرر کرنا بالکل جائز ہوا لہٰذا اب ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے خصوصاً ہندوستان میں جو پہلے مطلب تقسیم پاکستان سے پہلے ایسی ہوتا تھا اور اب بھی یہاں پر آنے کے بعد بھی بہت سارے لوگ اسی طرح کرتے ہیں کہ جی مہر کیا ہے جس جی شرح محمدی کے مطابق اور وہ کیا ہے جی بتیس روپے اب یہ بتیس ہیں جو مقرر کیے جاتے ہیں یہ روپیہ جو تھا پہلے وہاں پہ جو انڈیا میں چلتا تھا وہ اس روپے کی جو قیمت بنتی تھی بتیس روپے جو بنتے تھے وہ وہی دس درہم چاندی کے برابر بن جاتے تھے تو اس زمانے میں بتیس روپے مہر تھا نہ یہ کہ اب یہاں پر آنے کے بعد بھی وہی بتیس روپے رکھیں گے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کم از کم ہر دور میں جو مہر کی کم از کم مقدار ہے وہ ہوگی دس درہم چاندی کے برابر اور دس درہم چاندی جو ہے وہ آپ اگر معلوم کریں گے تو اسی طرح اس کے زیادہ کم ریٹ ہوتے رہتے ہیں اور کم از کم جو ہے وہ جیسے آج کل کے دور میں سات سو ساڑھے سات سو روپے اس کا ریٹ بن رہا ہے یہ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے ہوتا رہے گا لیکن بہرحال بتیس روپے کا کوئی تصور نہیں ہے کہ بتیس روپے شرعی محمدی کے مطابق مہر ہے بتیس روپے نہیں ہے دس درہم چاندی ہے جس کو آپ موجودہ دور کے اعتبار سے کنورٹ کریں گے تو وہ سات سو ساڑھے سات سو بن جائے گا لہٰذا اب نکاح ہو رہا ہے تو یاد رکھیے کہ اس میں مہر لازم ہوگا کہ آپ کو ذکر کرنا پڑے گا یعنی مہر مقرر کرنا لازم ہے اب یا تو آپ زبان سے ذکر کر دیں جسے عموماً ہوتا ہے کہ وہ نکاح جب فارم بھر رہے ہوتے ہیں تو معلوم کر لیا جاتا ہے کہ کتنا ہے وہ لکھ دیا اور اسی طرح جب نکاح خان قبول دولہ سے کروا رہا ہوتا ہے تو یہی کہتا ہے کہ آپ کیا فلانا بنت فلاں کو اتنے حق مہر کے عوض میں بحیثت زوجہ کے قبول کرتے ہیں تو یہ افضل اور اولا ہوتا ہے کہ مہر کا ذکر بھی کر دیا جائے لیکن مقرر کرنا واجب ہے ذکر کرنا واجب نہیں ہے لہذا اگر مقرر تو کیا تھا لیکن نکاح پڑھاتے ہوئے مہر کا ذکر نہ کر سکے تو نکاح بالکل درست رہے گا اب دوسری صورت یہ ہے کہ مہر مقرر ہی نہیں کیا اور نکاح کر دیا تو مہر اگر مقرر نہیں کیا تب بھی نکاح درست ہو جائے گا مہر مقرر کرنا واجب ضرور تھا لیکن ترک واجب کی وجہ سے اس نکاح کے صحیح ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نکاح تو درست مان لیا تو مہر کتنا ہوگا تو لازم سی بات ہے کہ پھر اس میں دو صورتیں ہوتی ہیں کہ سب سے پہلے تو یہ دیکھا جائے گا کہ اس لڑکی کے خاندان میں عموماً جو لڑکیوں کا نکاح ہوتا ہے کتنا مہر مقرر کرتے ہیں جیسے خاندان بولے مطلب ہمارے ہاں دس ہزار روپے رکھایا جاتا ہے ہر لڑکی کا اگر اس طرح ہے تو یاد رکھیں کہ جو خاندان کا عموماً مہر مقرر ہوتا ہے اگر اس کو معیار بنایا تو اس کو کہتے ہیں مہر مثل اگر خاندان میں نہیں ہے تو شہر میں دیکھ لیں اس برادری میں دیکھ لیں اس محلے کے اندر دیکھ لیں یعنی کسی بھی وہاں کے رسم و رواج کے مطابق مہر کو معیار اگر بنایا جائے تو اس کو مہر مثل کہا جاتا ہے چنانچہ مہر مقرر کرنا واجب تھا لیکن اگر نہیں کیا اور نکاح کر لیا تو نکاح ہو گیا لیکن اب شریعت کی طرف سے مہرِ مثل لازم ہو جائے گا اور بالفرض اگر مہرِ مثل ہے ہی نہیں کہ وہاں پہ نہ لڑکیوں کو کوئی مہر ان کے خاندان میں ایک مخصوص مہر ہے نہ علاقے میں نہ شہر کے اندر ہے کیونکہ شہر کے تقریباً اعتبار ہوتا ہے یہ نہیں کہ پورے ملک کا یا پورے دنیا کا اعتبار کریں گے تو اگر کوئی مہرِ مثل نہیں ہے تو پھر کم از کم کم از کم جو ہے دس درہم مہر تو مقرر ہو گئی ہوگا کہ یہ شریعت کی طرف سے مقدار مقرر شدہ ہے لہٰذا اگر آپ نے مہر مقرر نہیں کیا تو دس درہم تو کم از کم ہے تو خلاص کلام یہ ہوا کہ مہر مقرر کرنا واجب نکاح میں اس کا ذکر کرنا واجب نہیں مہر مقرر ہے ذکر نہیں کیا نکاح بالکل درست ہے اور جو مقرر شدہ مہر تھا ذکر نہیں کیا بس آپ نے تو وہ لازم ہو جائے گا دوسری صورت یہ ہے کہ مہر مقرر ہی نہیں کیا اور ایجاب و قبول ہو گیا نکاح اب بھی ہو جائے گا اب یہ جو مہر مقرر نہیں کیا یہ کون سی مقدار ہم کریں گے تو سب سے پہلے ماہر مثل دیکھا جائے گا اگر ہے ماہر مثل تو اسے مقرر کر دیں گے اگر ماہر مثل نہیں ہے تو کم از کم مقدار کو لازم کر دیں گے جو دس درہم ہے اسی طریقے سے اگر کسی نے دس درہم سے کم مہر مقرر کر دیا مثال جیسے وہی بتیس روپے یہ جی محمدی کے مطابق کتنے جی بتیس روپے اب کہاں بتیس روپے اور کہاں سات سو ساڑھے سات سو آٹھ سو روپے تو مہر کم ہے تو لہٰذا اگر کم مہر کسی نے مقرر کیا تو پھر بھی یہ یہاں تک ہم لے آئیں گے اس کو یعنی دس درہم تک بڑھا لیں گے یعنی آج سات سو ساڑھے سات سو جو آج کل کے دور کے اعتبار سے ہے کم از کم شرعی مقدار پر ہم اس کو لے کر آ کر وہ مقرر کریں گے اور جو کم مقرر کیا تھا اس کو ہم کل عدم قرار دے دیں گے تو یہ تھوڑے سے مہر کے مسائل سے ذکر آیا تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ضمنً یہ بھی عرض کر دیتا ہوں کہ مہر جو عموماً آپ نکاح نامے میں جب اس کو تذکرہ کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پوچھا جاتا ہے لکھا ہوتا ہے کہ مہر معجل ہے یا معجل ہے آئین کے ساتھ ہو تو معجل اور حمزہ کے ساتھ ہوتا ہے تو معجل کہتے ہیں معجل کو عندت طلب بھی کہتے ہیں یعنی جس کو عورت جب چاہے طلب کر سکتی ہے شوہر سے یعنی اور اس کو حق حاصل ہوگا امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک اگر شوہر نے یہ مہر معجل مقرر ہوا تھا اور بیوی کو ابھی تک مہر نہیں دیا تو اس کو قریب آنے سے روک سکتی ہے پوری زندگی اس کو عورت کو حق حاصل ہوگا چاہے ایک دفعہ دو دفعہ قربت ہو بھی چکی ہو لیکن اگر شوہر نے یہ مہر نہیں دیا ہے مہر معجل مقرر تھا تو عورت کو حق حاصل ہوتا ہے کہ اس کو روک سکے حتی کہ اگر اس کو شہر سے باہر لے جانا چاہتا ہے اور مہر معجل نہیں دیا تو عورت انکار کر سکتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی میں یہیں پر رہوں گی پہلے ورنہ مجھے مہر دو اور یہ نافرمان نہیں کہلائے گی اسے مہر معجل کہتے ہیں اور ایک حمزہ سے ہوتا ہے مہر معجل اس کو میعادی بھی کہتے ہیں اس میں یا تو کوئی مدت مقرر کر لی جاتی ہے جی کہ دس سال بعد دینا ہوگا بیس سال بعد دینا ہوگا اور یا پھر طلاق یا کسی ایک فریق کی وفات پر یہ لازم ہوتا ہے اس کی وضاحت انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين